الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم ليس أكر شيء أكرم على الله من الدعاء أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم محترم بزرگوں بھائیوں دوستو اللہ تبارک و تعالی نے ہر انسان اور ہر مخلوق کے لیے زندگی دنیا میں گزارنا مقدر کر رکھا ہے. دنیا کی زندگی ہر ایک کو گزارنی پڑتی ہے اور دنیا کی زندگی یہ کوئی سکون کی زندگی نہیں ہے. اتار چڑھاؤ ہوتا رہتا ہے, کسی کو سکون ملتا ہے, کسی کو سکون کی کیفیت ختم ہو جاتی ہے, کوئی بیمار ہوتا ہے, کوئی شفا ملتی ہے, اتار چڑھاؤ, کوئی مالدار ہوتا ہے, کوئی غریب ہوتا ہے, سب کچھ ہوتا رہتا ہے اور جو نہیں ہونا تھا وہ بھی ہوتا رہتا ہے. جیسے ہم لوگ سوچ رہے تھے کہ کل جو کچھ ہوا, اکثر کی یہ چاہت تھی کہ وہ نہ ہوتا تو اچھا ہوتا. کل کی رپورٹ کے تعلق سے ہم مسلمانوں پر خاص طور پر ایک طرح کی گھبراہٹ اور مایوسی اور ایک ایسی حالت چھائی رہتی ہے کہ اب کیا ہو سکتا ہے, اور اس کے چرچے بھی ہوتے رہتے کہ آئندہ کیا ہو سکتا ہے, ان کی کیا پلاننگ ہے. تو ہم چاہتے تھے ایسا نہ ہو, لیکن اللہ نے چاہا تو ویسا ہوا ہے. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ, مرضی تو اللہ کی پوری ہوتی ہے, ہم تو صرف چاہتے ہیں. ساری اس چیز کا علم اور اس کا اتار چڑھاؤ اور اس کے فوائد, اس کے نقصان, یہ حالات آگے چل کر کیا صورت حال اختیار کر سکتے ہیں, یہ سب اللہ کو علم ہے, اللہ اس کو جانتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنی مرضی سے جو کچھ بھی کیا اپنی مرضی سے کیا ہے, اس میں ہمارا کوئی بس نہیں چل سکتا ہے. ورنہ ساری دنیا جانتی ہے کہ اکثر طبقہ ان سے ناراض تھا, اکثر طبقہ انسانیت کا ان سے ناراض تھا. مسلمان ناراض تھے, دلیت ناراض تھے, کسان ناراض تھے, تاجر ناراض تھے, ایجوکیشن طبقہ ان سے ناراض تھا, اور بھی کئی قسم کے لوگ تھے جو ان سے ناراض تھے. اور یہ صورت حال ایسی بن گئی کہ سب کے نہ چاہتے ہوئے یہ حال بن چکا ہے. تو یہ اللہ ہی کرتا ہے, ہمارے ہاتھ کی کوئی چیز نہیں, اللہ کا نظام ہے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے عسى ان تکرہوا شیئا وہو خیر لکم, ایسا ہو سکتا ہے جس چیز کو تم ناپسند کرتے ہو وہ تمہارے لیے بہتر ہو. عسى ان تحبوا, کسی چیز کو تم پسند کرتے ہو اور ہو سکتا ہے تمہارے لیے وہ چیز وبال بن جائے. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, اللہ جانتا ہے تم جانتے نہیں ہو. تو یہ چیز تو ہونی تھی اور یہ ہو کر رہی, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم کو تو ہر حال میں اللہ پر ایمان اور بھروسہ ہونا چاہیے. جس رب کا ہم نے کلمہ پڑھا ہے وہ رب ہمارا بہت طاقتور ہے, وہ کسی کے دباؤ سے دباؤ میں نہیں آ سکتا ہے, وہ کسی کے سامنے مغلوب نہیں ہو سکتا ہے, وہ کسی کے سامنے کمزور نہیں پڑ سکتا ہے. قرآن ہمیں اس کی باقاعدہ اس کی تعلیم دے رہا ہے. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعْجِزَهُ مِنْ شَيْءٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ, آسمان و زمین کی کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو اللہ کو عاجز کر سکے, اللہ کو دباؤ میں لے سکے, ایسی کوئی چیز نہیں ہے. یہ قرآن ہے اور قرآن پر ہمارا ایمان ہے, یہ اللہ کا کلام ہے. وہ قرآن اپنے پروردگار کی صفت کو بیان کر رہا ہے. اب یہ ہماری کمی کمزوری ہے, ہمارا ایمان کے کمزوری کی علامت ہے کہ ہم گھبراہٹ میں مبتلا ہو جاتے ہیں. ورنہ جس رب کے ماننے والے ہیں وہ رب تو بہت بڑا ہے, اس کے سامنے تو بڑی بڑی قوموں نے آ کر
اپنی طاقت کا ڈنکا بجایا، اپنی طاقت کا جھنڈا لہرایا، لیکن خدا نے ان کے پرخچے اڑا کے رکھ دیے. وَأَمَّا ثَمُودُ فَأُهْلِكُوا بِالطَّاغِيَةِ وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ. قوم ثمود کو اللہ نے ختم کیا، قوم عاد کو اللہ نے ختم کیا، اور ایسے ختم کیا، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، 5-6 فٹ کے انسان ہے، وہ تو بڑے بڑے کھجوروں کے درخت کی طرح لمبے لمبے قد والے ہوتے تھے اور ان سے بھی زیادہ طاقتور تھے، لیکن اللہ نے ان کا بھی کچھ نہیں چلنے دیا. جب باطل، اللہ کا نظام ہے، جب باطل زور پر آتا ہے اور اوپر اٹھنا شروع کرتا ہے، اللہ اس کو مہلت دیتا ہے. جب اللہ ایک لمٹ تک اس کو مہلت دینے کے بعد جب فیصلہ کرتا ہے، اس کی جڑوں کو کاٹ کے رکھ دیتا ہے، پھر اس کو کوئی چیز اس کو نظر نہیں آ سکتی ہے، وہ اپنے انجام کو پہنچ کر ہی رہتا ہے. تو میرے بھائیو، حالات تو سب کے ساتھ ہیں، اس سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. جنگ احد کے موقع پر صحابہ نے پہلی مرتبہ جب جنگ شروع کی تو پہلے جیت گئے، اور پھر اس کے بعد کچھ حالات ایسے آ گئے تو صحابہ بھی تھوڑی دیر کے لیے گھبراہٹ میں مبتلا ہو گئے تھے. اور قرآن کہتا ہے، صحابہ کہہ رہے، قل تم انا ھذا، یہ کیسے ہو گیا؟ تو قرآن نے جواب دیا کہ ھو من عند انفسکم، یہ تمہاری وجہ سے ہوا ہے، یہ تمہارے اندر کی اعمال کی کمزوری اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو تم نے چھوڑا. تم 50 صحابہ کو پیغمبر نے کہا تھا کہ تم احد پہاڑ کی چوٹی پر بیٹھ کر نظارہ کرتے رہو گے، ہم چاہے جیت جائے چاہے ہار جائے، پرندے آ کر ہماری لاشوں کو نوچ لے، لیکن جب تک صراحت کے ساتھ میں نہ کہوں وہاں تک تمہیں نیچے نہیں آنا ہے. لیکن ان صحابہ نے اجتہاد سے اور کچھ سمجھداری سے اس طریقے سے کام لیا کہ ہم کو یہاں تک ٹھہرنا تھا، اس کے بعد نیچے اتر جانا چاہیے تھا، اور وہ نیچے اتر گئے. جب صحابہ نیچے اتر آئے اور کافروں کی دونوں فوجیں آگے پیچھے ہو گئی، بس میں صحابہ آ گئے، تو صحابہ گھبراہٹ میں مبتلا ہو گئے اور کہا کہ قل تم انا ھذا، یہ کیسے ہوا؟ تو قرآن نے کہا کہ ھو من عند انفسکم، یہ تمہاری وجہ سے ہوا کہ تم نے پیغمبر کی تعلیم کو چھوڑا اور تم مصیبت میں ڈال دیے گئے. تو یہاں سے علاج بتایا جا رہا ہے کہ جب مسلمانوں پر حالات آتے ہیں تو وہ اعمال کا نتیجہ ہوتا ہے، اعمال کی وجہ سے ہے. اور اللہ تعالیٰ کا نظام ہے کہ جب تک اس کے ماننے والے برابر صحیح طریقے سے مانتے رہتے ہیں، اللہ ان پر ہمیشہ نصرت کے فیصلے کرتا ہے، اللہ ان کو ہمیشہ خیر کی عافیت کے ساتھ زندگی گزارنے کا موقع دیتا ہے. لیکن جب ماننے والوں میں کمزوری آ جاتی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ ان کے اوپر اپنی نصرت کے وعدے ہٹا لیتا ہے. ایک حدیث ہے، ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے کہ میں اللہ ہوں، لا الہ الا انا، میرے سوا معبود کوئی نہیں، اور میں بادشاہوں کا بادشاہ ہوں، اور میں بادشاہوں کا مالک ہوں، اور قلوب الملوک فی یدی، بادشاہوں کے قلوب میرے قبضے میں ہیں، میں ان کا مالک ہوں، جیسے چاہوں میں ان کے دلوں کو پھراتا رہتا ہوں. لأن العباد لو اطاعونی، جب بندے میری فرما برداری کرتے ہیں، میرے احکام کے پابند ہو کر چلتے ہیں، میرے دی ہوئی شریعت کے مطابق چلتے ہیں، میں ان سے خوش ہو جاتا ہوں، اور ان کے حاکموں اور ان کے بادشاہوں کے دل میں ایسی مہربانی ڈالتا ہوں اور ایسی رافت اور ان کے اوپر مہربانی ڈال دیتا ہوں کہ حالات ان کے موافق میں رہتے ہیں، جیسے بندے چاہتے ہیں ویسے ان کے ساتھ حالات رہتے ہیں، حاکم ان کے حق ادا کرتے ہیں، ان کی کمزوری پر ترس کھاتے ہیں، ان کی غمخاری میں شریک ہوتے ہیں. لیکن جب بندے نافرمانی شروع کرتے ہیں، لو ان العباد عصونی، جب بندے میری نافرمانی کرتے ہیں تو پھر میں ان کے حاکموں کے دل میں سختی پیدا کر دیتا ہوں، پھر اس کے بعد وہ مظلوم ہو کر چاہے کتنی بھی آہو بکا کرے، کتنا بھی چلائے روئے، لیکن ان کے حاکموں کو ترس نہیں آتا ہے، بلکہ اور زیادہ آگے بڑھ کے ان کو پھنسا ہوں ہم سو العذاب، ان کو بری طرح سے ستایا جاتا ہے، بری طرح سے ان کو تکلیف پہنچائی جاتی ہے. ایسے موقع پر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ وہ حدیث میں آپ علیہ السلام فرماتے ہیں، اس موقع پر لا تشغلوا انفسکم بالدعاء الى الملوك، اپنے بادشاہوں کے خلاف تم بد دعائیں مت کرو، ولیکن اشغلوا، لیکن اپنی ذات کو تم دعا اور ذکر میں، اللہ کی فرما برداری میں لگا دو،
کئی اکفیتم ملوککم تاکہ میں تمہارے بادشاہوں کو کافی ہو جاؤں. یہ پوری حدیث ہمیں بتا رہی ہے کہ ہمارے وہ جو حالات ہیں میرے بھائیوں وہ ہماری اعمال کی وجہ سے ہیں. روایتوں میں صاف لکھا ہے اعمالکم اموالکم, تمہارے اعمال ہی تمہارے عامل ہے, تمہارے حاکم بنتے ہیں. ہم سے ہم نے 2014 سے پہلے بھی یہ چاہا تھا, 2014 سے اس وقت بھی ہم نے چاہا تھا کہ یہ لوگ نہ آئے تو اچھی بات ہے, لیکن اس وقت وہ آ چکے. پھر اس کے بعد یہ 19 کا موقع آیا تو بھی ہم چاہتے تھے کہ یہ نہ آئے تو اچھا ہے, لیکن پھر بھی یہ دوبارہ آئے. اس وقت 14 کے وقت جو ہماری حالت تھی, اور اس کے بعد اگر ہم سدھر جاتے, اگر ہم اصلاح کر لیتے اور صحیح معنوں میں اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کر لیتے تو 19 میں یہ نہ جیت سکتے بلکہ کوئی اور اللہ تعالی ہمیں اچھا انسان نصیب کرتا. لیکن ہم چرچوں میں رہے, ہم باتوں میں رہے, اور اللہ کی اطاعت اور فرما برداری میں جو ہمیں آگے بڑھنا تھا وہ ہم نہیں کر سکے, تو دوبارہ اللہ نے ہمارے اوپر مسلط کر دیا, دوبارہ ہمارے اوپر اللہ نے ان کو مسلط کیا ہے. تو یہ خلاصہ یہ نکلتا ہے کہ ہمیں اپنی زندگی کو تھوڑا سا چینج کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں اپنی زندگی کو تھوڑا سا چینج کرنے کی ضرورت ہے. اگر اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی طرف ہم آتے رہیں گے, نمازوں کے پابند رہیں گے, روزوں کے پابند رہیں گے, شریعت کے مطابق زندگی گزارتے رہیں گے, اللہ تعالیٰ ہمیں ایک اچھا انسان نصیب کرے گا. ایسے صحابہ کے دور میں حالات گزرے ہیں, ایسے حالات گزرے کہ جان کے لالے پڑ گئے تھے, اپنی جان بچانا مشکل ہو گیا تھا. قرآن کریم میں ایک واقعہ ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب ہجرت کر کے مکہ چھوڑا اور مدینہ منورہ جانے کے لیے نکل پڑے, کافروں نے آپ کا پیچھا کیا اور آپ کی جان کا عوض اور بدلہ 100 اونٹ انہوں نے اعلان کیا تھا کہ جو ان کو پکڑ کے لائے گا ان کو 100 اونٹ دیے جائیں گے, اور لوگ تلاش کرتے جا رہے تھے, کوئی کہیں تلاش کر رہا ہے, کوئی کہیں تلاش کر رہا ہے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ غار ثور میں جا کے چھپ گئے تھے, 3 دن وہاں رہے, اور 3 دن کے ایام میں ایک مرتبہ ایسا بھی ہوا کہ وہ لوگ تلاش کرتے کرتے اسی غار کے منہ کے قریب آ چکے تھے, اس غار کے قریب بالکل آ چکے تھے. ابو بکر نے محسوس کر لیا تھا کہ یا رسول اللہ اگر ان کی غار کے اوپر نظر پڑ گئی تو ہم ضرور پکڑے جائیں گے, ہمارا کیا ہوگا, ہم پکڑے جائیں گے, ہمارا کیا ہوگا. اس وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا, ابو بکر فکر مت کر, ہمارے ساتھ اللہ کی ذات ہے, ہمارے ساتھ اللہ کی ذات ہے. یہ واقعہ ہمیں بتا رہا ہے کیسے بھی حالات ہو ہمارا دھیان ہماری توجہ اللہ کی ذات پر ہونی چاہیے, ہم کسی طرح سے مایوس نہیں ہو سکتے. مایوس وہ ہوتے ہیں جو کافر ہوتے ہیں, مایوس وہ بنتے ہیں جو اللہ کو ماننے والے نہیں ہوتے ہیں. ہم مایوس نہیں ہو سکتے, ہمارے اندر نا امیدی نہیں آنی چاہیے, ہمیں اللہ پر ایمان ہے. ہم تو ہر وقت حسبنا اللہ ونعم الوکیل کہنے والے ہونے چاہیے. ہمارے اوپر جب خوف کے حالات ہو ہمارا ایمان اور بڑھنا چاہیے تھا. ایک مرتبہ جنگ احد پوری ہو چکی, ابو سفیان نے چاہا کہ دوبارہ حملہ کرنا ہے, دوبارہ حملہ کرنا ہے. اس نے معبد نعیم بن مسعود سے کہا کہ تو جا کر مدینہ والوں سے کہہ دے کہ ابو سفیان بڑا لشکر لے کر تم کو مٹانے کے لیے آ رہا ہے, ایک خوف دلانے کے لیے, جیسے آج میڈیا خوف دلا رہا ہے کہ اس کے یہ ہوں گے, اتنے یہ ہوں گے, اور اس کے بعد طرح طرح کی باتیں چلائی جا رہی ہیں لوگوں کو ڈرانے کے لیے. ان کے پلاننگ کو جو نہیں ہوتے وہ بھی بتائے جاتے, جو ہوتے وہ بھی بتائے جاتے, ڈرانے کے لیے, مایوسی پیدا کرنے کے لیے. تو نعیم بن مسعود کو ابو سفیان نے بھیجا کہ جا مدینہ منورہ میں جا کے ہوا چلا دے, باتیں چلا دے کہ ابو سفیان بڑا لشکر لے کر تمہیں مٹانے کے لیے آ رہا ہے, تم اس کے مقابلے کی طاقت نہیں رکھ سکو گے, دوبارہ تم حملے کی چاہت مت رکھو. جنگ احد میں تو تمہارے بہت سارے مارے گئے, دوبارہ تم کو شہید ہونا پڑے گا. تو جب جاگر نعیم بن مسعود نے صحابہ سے کہا کہ وہ لشکر لے کر آ رہا ہے اور تمہیں ڈرانے کے لیے باتیں کر رہا ہے, قرآن کہہ رہا فخشوہم فزادہم ایمانا, فزادہم ایمانا, اس کی وجہ سے ان کے ایمان میں اور زیادہ اضافہ ہو گیا. اور وہ کہتے تھے حسبنا اللہ ونعم الوکیل, اللہ ہمیں کافی, اللہ ہمارا کارساز ہے. تو میرے بھائیو حالات کیسے بھی ہو جائے ہمارا دھیان ہماری توجہ اللہ کی طرف ہونی چاہیے,
اور اس بات پر ایمان اور یقین ہونا چاہیے کہ ہم جتنے پکے ہوں گے اتنی اللہ کی مدد آئے گی، اتنی اللہ کی نصرت آئے گی. وقتی طور پر پریشانی تو آ سکتی ہے، لیکن اللہ کی مدد، اللہ کی مدد ضرور آ کر رہتی ہے. حقاً علینا ننجی المومنین، اللہ کہہ رہا ہے ایمان والوں کو نجات دینا یہ تو ہمارے اوپر حق ہے، ہم دیں گے، لیکن پہلی بات یہ کہ تم میری اطاعت کرو، میری دی ہوئی شریعت کے مطابق زندگی تم گزارو، اس کے بعد دیکھو تمہارے ساتھ نصرت اور مددوں کا کیسا حال رہتا ہے. لیکن ہم تو صرف باتیں کرتے ہیں، ہم کو صرف چرچے کرنا آتا ہے، ہم اس کے بارے میں نہیں سوچ رہے کہ میں اپنی ذات سے لے کر میرا پورا گھرانہ پکا دیندار کیسے بن جائے، میرا پورا گاؤں دیندار کیسے بن جائے. ہمیں اس میں لگنے کی ضرورت ہے. ہمارا نوجوان اللہ کا سامنے، اللہ کے سامنے پانچوں وقت حاضری دینے والا کیسے ہو جائے، ہماری نہ رات کی نماز جائے نہ فجر کی نماز چھوٹے، یہ تمام اعمال میں ہم پکے ہو جائے، اس کی فکریں کرنے کی ضرورت ہے. پھر دیکھو اللہ کی مدد ہمارے ساتھ کیسے رہتی ہے. کرنے کے کام یہ ہیں، لیکن ہم صرف باتوں میں رہتے ہیں. عجیب بات چلائی گئی تھی واٹس ایپ کے اوپر کہ بدر کا جو معرکہ، جو جنگ ہوئی تھی، ان کا فیصلہ ہوا تھا وہ 17 رمضان کو فیصلہ ہوا تھا کہ کفر اور اسلام کی جنگ ہوئی تھی اور اسلام فتح کر چکا، اسلام جیت گیا تھا، کفر یہ باطل یہ ہار گیا تھا، اس کی شکست ہوئی تھی. لوگ ان باتوں کو لے کر بہت واٹس ایپ پر بھیجتے جا رہے تھے کہ اس مرتبہ بھی چناؤ کا رپورٹ جو ہے وہ 17 رمضان کو ہے، ہماری جیت ہوگی اور کفر یہ باطل اس سے ہار جائے گا. صرف ایسی باتیں کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ تاریخ کے سیم ہو جانے سے کیا ہوتا ہے؟ اور اسی پر خوشیاں منائے جا رہے، ایک دوسرے کو استقبال دے رہے، خوشخبری سنا رہے کہ اس مرتبہ چناؤ کا رپورٹ ایسے دنوں میں ہے، پچھلے زمانوں میں ایسا رپورٹ آ چکا کہ اسلام جیت گیا تھا، اس مرتبہ بھی ہماری جیت ہو جائے گی. تو تاریخ کے سیم ہونے سے اگر سب کچھ ہو سکتا تھا تو ایسا کیوں نہ ہوا، ایسا کیوں نہ ہوا؟ ایسے اتنے نادان ہیں بھیجنے والے، واٹس ایپ کرنے والے اتنے نادان ہیں، وہ نہیں سمجھتے کہ اللہ کی یہاں قیمت انسان کی صفات کی بنیاد پر ہے. صحابہ میں وہ صفت تھی، صحابہ میں وہ ایمان تھا، وہ ایمان کے تقاضے پر چلنے والے تھے، اللہ نے ان کو جتایا تھا، اللہ نے ان کو فتح عطا فرمائی تھی. ہم اس درجے کے کہاں پہنچ سکتے ہیں؟ ہم اپنے ایمان کے اعتبار سے کتنے فکر مند ہیں، اپنے ایمان کے تقاضوں پر کتنے چل رہے ہیں؟ ہم سے تو 5 وقت کی نمازیں نہیں پڑھی جا رہی، تو ہم تاریخ کے سیم ہونے پر کیسے ہم یہ بات کہہ سکتے ہیں؟ عجیب بات ہے. لوگ سوچتے نہیں کہ خدا کا فیصلہ کس بنیاد پر ہوتا ہے. خدا کا فیصلہ بندوں کی اطاعت پر ہوتا ہے، بندوں کی نافرمانی پر ہوتا ہے. جب اطاعت اور فرما برداری کی جاتی ہے اللہ راضی ہوتا ہے، جب نافرمانی ہوتی ہے اللہ اس سے ناراض ہوتا ہے. حدیث قدسی میں اللہ پاک فرماتے ہیں کہ یا عبدی انت تورید وانا اورید، میرے بندے ایک بات تو چاہتا ہے، ایک بات میں چاہتا ہوں، ایک بات میں چاہتا ہوں، ایک بات تو چاہتا ہے، لیکن ہوتا وہی ہے جو میں چاہتا ہوں. اور اگر تو چاہتا ہے کہ تیری مرضی کے مطابق ہو جائے تو تجھے چاہیے کہ اپنی ذات میرے حوالے کر دے. وَلَوْ سَلَّمْتَنِي، اگر تو مجھے اپنی ذات حوالے کر دے گا، میرے احکام کے مطابق چلتا ہو جائے گا، فَكَفَيْتُكَ مَا تُرِيدُ، تو میں تیری مرضی کے مطابق فیصلے کروں گا. لیکن ہم اپنی خواہشات چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں، نافرمانی کے نقشے چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اللہ کے گھر کے پابند ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں. اور مدد وہ چاہتے جو صحابہ کے ساتھ رہی ہے. اس لیے اللہ کے واسطے میرے بھائیو، جو ہونا تھا وہ ہو گیا ہے. اب ہمارے اندر گھبراہٹ کا کوئی ماحول نہیں ہونا چاہیے، کوئی اس کی ڈسکس نہ ہو، کوئی اس کے چرچے نہ ہو. بس ہمیں آگے چل کر جو کرنا ہے وہ حدیث کے مطابق یہ ہے جو اللہ کا فیصلہ ہے. اگر تم میری فرما برداری کرو گے تو تم کو ساری عزتوں کے مینار پر بٹھایا جائے گا، ساری عزتوں کے تم مالک بن جاؤ گے. یہ ہمیں کام کرنا ہے، اپنے ایمان کے تقاضوں پر چلے، ایمان کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں، اللہ نے جو اعمال دیے اس اعمال کے مطابق زندگی گزارتے رہے، اللہ سے تعلق قائم کرنے کی کوشش کریں. شیخ الاسلام مفتی تقی عثمانی دامت برکاتہ نے لکھا ہے کہ اللہ کے سامنے دعا کرو، اللہ سے تعلق قائم کرنے کے لیے اللہ سے دعا کرو. اور حضرت نے ایک جملہ لکھا ہے کہ اپنی دل کی ہر بات اللہ سے کہا کرو، اپنی دل کی ہر بات اللہ سے کہا کرو،
ایسی بار بار اپنے دل کی ہر بات اللہ سے کہو گے خدا سے تمہارا تعلق بنتا جائے گا. عجیب بات ہے, ہم صرف مغفرت کی دعا کرتے, جنت کی دعا کرتے, جہنم سے بچنے کی دعا کرتے, پل صراط کی دعا کرتے, محشر کی دعا کرتے, دنیا کی روزی روٹی کی برکت کی دعا کرتے. یہ سب نارمل مسئلے جو سب کے ساتھ پیش آتے, پرسنل کس کے دل میں کیا پریشانی ہو, اپنی ہر ہر چھوٹی بات اللہ کے سامنے پیش کرو کہ یا اللہ مجھے درد ہو رہا, میرے چپل ٹوٹ گئے, میرے کپڑے نہیں ہیں, میری یہ چیز نہیں ہے. چھوٹی چھوٹی چیزیں اللہ کے سامنے پیش کرو, یہ وہ تعلق ہو جائے گا جو چھوٹی اولاد کو اپنے باپ سے تعلق ہوتا ہے. ایک بچے کو اپنے باپ کے ساتھ جو تعلق ہوتا ہے اس سے زیادہ تعلق اپنے رب کے ساتھ ہو جائے گا. لیکن کچھ کرے تو صحیح, کچھ کرے تو صحیح, اللہ کے سامنے ہر بات پیش کرو. اللہ تعالیٰ تو 70 ماؤں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے, ہم اپنے ہر ہر بات اللہ کی دربار میں پیش کریں گے, اللہ اس کو حل بھی کرے گا اور سکون ملے گا, چین ملے گا. اور دوسری بات, یہ جو اعتکاف کا مسئلہ آ رہا ہے, اعتکاف کا ماحول ہے, دین ایام قریب میں آتے جا رہے ہیں, وہ بھی اللہ سے تعلق قائم کرنے کا عمل ہے, اس میں بھی اللہ کا تعلق ملتا ہے. بندے رمضان کے اندر پورے 20 دن کے اندر اپنی خواہشات سے روکتا ہے, کھانے پینے سے روکتا ہے, لیکن اور دن رات میں گھر والوں سے مل گئے, رشتہ داروں سے ملاقات ہو گئی, یہ چیزیں ساتھ میں چلتی رہتی ہیں. لیکن 20 دنوں تک یہ 3 کام کروائے جاتے, پھر اللہ یہ چاہتا ہے کہ میرا بندہ اب تمام چیزوں سے کٹ کر کے میرے دربار میں آ جائے. یہ 10 دن کا ماحول جو ہوتا ہے اس سے مقصود یہ ہوتا ہے کہ 20 دنوں تک تم نے 3 چیزوں کی پابندی کی, لیکن باقی اور تم کو اجازت ملتی تھی, تم چھوٹ چھاٹ میں رہتے تھے, اب یہ چھوٹ چھاٹ بھی تم ختم کرو اور میرے در پر آ کر پڑ جاؤ اور مجھ سے مانگتے رہو, مجھ سے تعلق قائم کرو. اللہ اعتکاف سے یہ چاہتا ہے. اور ہر گناہ سے بندہ بچتا رہتا ہے, یہ آتا کہ وہ عن الذنوب, کہ وہ اپنے ہر گناہ سے بچتا رہتا ہے. جتنے گناہ باہر کے ماحول میں رہ کر ہو سکتے, وہ سارے گناہ مسجد میں رہ کر آدمی اپنے آپ کو بچا سکتا ہے. جتنی نیکیاں باہر والے کر سکتے, وہ نیکیاں اللہ تعالیٰ معتکف کو بھی نصیب کرتا ہے. باہر والے کسی کی عیادت کے لیے چلے جائے, نماز جنازہ میں چلے جائے, کسی کی بیمار پرسی کرے, جو اعمال کر سکتے وہ کرتے رہتے, لیکن جو بندہ اللہ کے دربار میں آ چکا ہے وہ اپنے رب کے تعلق کی بنا پر نہیں جا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ اتنی لاج رکھتا ہے کہ اس کو سارے اعمال کا ثواب دیتا ہے. اور اتنا ہی نہیں, ترغیب و ترہیب کی روایت آپ علیہ السلام فرماتے, جس نے 10 دن کا اعتکاف کیا ہے اللہ تعالیٰ اس کو 2 حج 2 عمرے کا ثواب دیتا ہے. ابھی آج کے زمانے میں حج کرنا ایک بڑا بجٹ ہونا چاہیے تمہارے پاس, تب جا کے تم حج کے لیے جا سکتے ہو. اللہ تعالیٰ اس موقع پر 10 دن کے اعتکاف پر 2 حج 2 عمرے کا ثواب دیتا ہے. کنز المال کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے. اس کے علاوہ ایک اور روایت آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے, میں نے اعتکف یوما, کسی شخص نے 1 دن کا اعتکاف کیا اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے, اپنے رب کو خوش کرنے کے لیے کسی نے 1 دن کا اعتکاف کیا ہے, اللہ تعالیٰ اس اعتکاف کرنے والے اور جہنم کی آگ کے درمیان 3 خندقوں کا فاصلہ کرتا ہے. 1 خندق اتنی بڑی ہے جتنا آسمان اور زمین ہے, ایسے 3 خندقوں کا جو فاصلہ, جو گیپ ہو سکتی ہے, اتنا اس بندے کو دور کر دیا جاتا ہے 1 دن کے اعتکاف کرنے پر. آسمان و زمین کا انداز لگاؤ کتنا بڑا یہ خلا ہے, کتنی بڑی گیپ ہے, ایسی 3 خندقوں کے برابر اللہ جہنم سے دور کر دے گا. اور کسی نے 10 دن کا اعتکاف کیا تو 30 خندقوں کے برابر اپنے جہنم سے دور ہو جائے گا. اور خود آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول تھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہر رمضان میں اعتکاف کرتے تھے. اس سے بڑھ کر اس عمل کی فضیلت اور کیا ہو سکتی ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ پہلے 10 دن کا اعتکاف کیا شب قدر کو حاصل کرنے کے لیے, شب قدر نہیں ہوئی. دوسری مرتبہ دوسرے 10 دن کا اعتکاف کیا, شب قدر نہیں ہوئی. تیسری مرتبہ آپ کو بتایا گیا کہ شب قدر کا اس میں موقع ہے, آپ نے باہر آ کر صحابہ سے کہا کہ جس نے میرے ساتھ اعتکاف کیا ہے اتنے دنوں کا, باقی دن بھی اعتکاف میں رہے تاکہ اس کو شب قدر نصیب ہو جائے. کہ معتکف اگر سویا ہوا رہے گا رات بھر تو بھی اس کو شب قدر مل جائے گی. اس لیے بھائیو موقع اچھا ہے, ہم کو چاہیے کہ ہم اس کے لیے تیار رہیں, اپنے کام کاج کی ترتیب بنائیں. پوری زندگی ہماری کام کاج میں گزر گئی, پوری زندگی
کسی کے 60 سال 50 سال بس اسی بات میں کہ بس تھوڑا سا کام میں نہیں بیٹھ سکتا، تھوڑا سا کام میں میں نہیں آ سکتا، تھوڑا سا کام میں میں نہیں جا سکتا، اس کام کام کی بنیاد پر تو کتنے موقع ہم نے ہاتھ میں ہاتھ سے جانے دیے ہیں کہ جو بیٹھتے ہیں کیا ان کے بیٹھنے کی وجہ سے ان کی دنیا برباد ہو جاتی، کیا وہ اپنے دنیا کا نقصان کر دے؟ اتنا تو سوچو کہ ہم خدا کے نام پر 10 دن اگر قربان کریں گے کیا خدا ہمیں اس ان دنوں کے فائدوں سے محروم کرے گا؟ کیا ہمیں ضائع کرے گا؟ تو ہم دنیا کی ترتیب آگے پیچھے کرنا، ہمیں تو نقصان میں ڈالنے والے کام نہیں کرنے، ترتیب بنانی ہے جو ہمارے کام ہے۔ اگر وہ ہمارا کوئی نائب مل سکتا ہے ہم اس کے حوالے کر کے اپنی ذات کو اللہ کے حوالے کرو، اللہ کے گھر میں آ کر بیٹھ جاؤ اور دنیا اپنے سلام اور خود اللہ تعالیٰ کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ یہ اعتکاف کرنے والا اللہ کے در پر پڑھنے والا ہے، اور جو کسی کے در پہ جا کے رک جاتا ہے وہ ایک طرح کی ضد کرنے والا ہوتا ہے۔ دنیا کے کسی کے دربار میں جا کر تم ضد کرو گے ضرور کچھ نہ کچھ تمہیں کچھ تو دے گا، پھول نہیں تو پھول کا ایک پنکھی بھی تم کو دینے کے لیے تیار ہو جائے گا، لیکن اللہ کا دربار ایسا ہے کہ تم 10 دن آ کر پڑ گئے امت کے مسئلوں کو حل کرانے کی طاقت تمہارے اندر پیدا ہو جائے گی، اللہ وہ درد نصیب کرے گا، وہ رونا نصیب کرے گا، وہ دل کی وہ آہیں نکلے گی کہ امت کے مسئلوں کو حل ہونا نصیب ہو جائے گا۔ اس لیے میرے بھائیوں یہ بھی کام ہمیں کرنا ہے، اور اللہ کے سامنے خوب دعا کریں۔ معتکف کو چاہیے کہ اپنا زیادہ وقت دعاؤں میں گزارے، تلاوت میں زیادہ وقت گزارے۔ دعا ایک ایسا عمل ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے کہ دعا سے بڑھ کر کوئی عمل اللہ کے یہاں زیادہ عزت والا نہیں ہے، دعا سب سے بڑا عمل ہے، اللہ خوش ہوتا ہے، اللہ خوش ہوتا ہے۔ خدا سے مانگ جو مانگنا ہے اے اکبر، خدا سے مانگ جو مانگنا ہے اے اکبر، یہ ایسا در ہے کہ یہاں مانگنے سے آبرو نہیں جاتی، یہاں مانگنے سے آبرو نہیں جاتی۔ خدا سے مانگ جو مانگنا ہے اے اکبر، یہ ایسا در ہے کہ یہاں مانگنے سے آبرو نہیں جاتی۔ مانگو اللہ کے سامنے رو، کسی کے سامنے دو آنسو گرائے تو ہزاروں مرتبہ سنائے گا کہ تو رویا تھا اس لیے میں نے تجھے دیا تھا۔ یہاں اللہ کی شان یہ کہ دیتا ہے خوشی سے، کہتا نہیں کسی سے۔ مانگو جتنا رو سکتے ہو اللہ کے سامنے رہو، اور اپنے مسئلوں کو حل کراؤ، امت کے مسئلوں کو حل کرایا جائے۔ تو میرے بھائیو ارادہ کرو، اپنی ترتیب آگے پیچھے کرو، اور اس 10 دنوں کے لیے ہم بیٹھنے والے ہو جائیں، اس کی ہم زیادہ سے زیادہ کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے، ہمارے مسئلوں کو حل فرمائے، کہاں سنا ہوا میرے لیے آپ حضرات کے لیے ہدایت کا، امن کا، نجات کا ذریعہ بنائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ جن کی سنت باقی ہو مختصر سنت بول لیں۔